हेलो दोस्तों, 21 अगस्त 1911 को यह फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में पीर की सुबह थी। काफ़ी हलचल थी, लोग अपने दफातर में काम पर जा रहे थे जब अचानक 3 आदमी लोअर म्यूजियम से बाहर आए। तीनों ने पिछली रात म्यूजियम में गुजारी थी और अब वो लोअर म्यूजियम की एक अहम जायदाद लेकर जा रहे थे जो कि एक कंबल में छुपा हुआ था। जबकि उन्होंने फरार होने की कोशिश की, वो करीबी रेलवे स्टेशन पर गए और सुबह 8:45 पर ट्रेन पकड़ी और गायब हो गए। इस हकीकत से पूरी दुनिया बेखबर थी। उन्होंने एक पेंटिंग चोरी की थी, कोई मामूली पेंटिंग नहीं, दुनिया की सबसे मशहूर पेंटिंग दी मोना लीजा। आज इस पेंटिंग की कदर $1 बिलियन के करीब है। इसके पीछे क्या वजह है? मोना लीजा में क्या राज पोशीदा हैं? ये दुनिया की सबसे मशहूर पेंटिंग क्यों है? आइए मोना लीजा के इसरार को समझते हैं आज की इस वीडियो में। मोना लीजा को 1503 में पेंट किया गया था एक इतालवी फनकार लियोनार्डो डांची के ज़रिए, और ये आदमी बहुत हैरत अंगेज़ था कि आपको यकीन भी नहीं आएगा। वो ना सिर्फ एक मासूर था बल्कि एक इंजीनियर, साइंसदान, मुजस्मा साज, मामार और नज़रिया साज। इनको बहुत से मज़ामीन का इल्म था, चाहे वो पेंटिंग हो, नक्शा नगारी, फल्कियात, अनाटमी, नबातियात, बायोड्रोलॉजी, अर्जियात, ऑप्टिक्स या यहाँ तक कि कदीमियात। इनकी ज़िंदगी पर एक पूरी वीडियो बनाई जा सकती है, लिहाजा इसके बारे में ज़्यादा बात किए बगैर आइए मोना लीजा की तरफ चलते हैं, जो इनकी सबसे मशहूर पेंटिंग थी। लेकिन पेंटिंग में ये शख्स कौन था? पेंटिंग में औरत की शनाख्त के बारे में लोग हमेशा से मुतजस्सिस रहे हैं। इस बारे में पहला इंकशाफ की तरफ से किया गया था जॉर्जियो वसारी नाम का एक इतालवी फनकार, जिसने 1550 में लियोनार्डो डांची की सवाह अमरी लिखी। वसारी के मुताबिक ये औरत थी। इसकी शादी रेशम के एक ताजर से हुई थी जो फ्लोरेंस में रहता था, फ्रांसिस्को जियोकोंडो। इसका ख्याल था कि फ्रांसिस्को ने इसकी बीवी की ये पेंटिंग बनाई थी और यही इस पेंटिंग के नामों की असल है। पहला नाम जो हम सब जानते हैं, मोना लीजा, मैडोना लीजा से माखूज। रवायती तौर पर इतालवी में मैडोना का लफ्ज़ मैडम के लिए इस्तेमाल होता था, तो मैडोना लीजा का मतलब मैडम लीजा था। मैडोना का लफ्ज़ बाद में मोना कर दिया गया। मोना डबल एन के साथ जब ये अंग्रेजी में लिखा था एक एन गिरा दिया गया था और मोना बन गई। तो मोना लीजा का मतलब है मैडम लीजा या लेडी लीजा। और फिर मोना लीजा का दूसरा नाम आता है ला जियोकोंडा है। इसकी शादी के बाद लीजा गेरार्डिनी लीजा जियोकोंडो बन गया। दिलचस्प बात यह है कि इतालवी ज़बान में जियोकोंडो का मतलब है हल्के दिल या खुश मिजाज, रोशन और खुशकुन। और आज मोना लीजा अपनी मुस्कुराहट के लिए बहुत मशहूर है, तो इसी जगह इसका नाम पड़ा ला जियोकोंडो। फ्रांसीसी में लफ्ज़ जे जियोकोंडो के साथ लिखा जाता है, इस तरह जोकोंड। तो यही वजह है कि जब आप पेरिस में लोअर म्यूजियम जाते हैं और मोना लीजा की पेंटिंग देखते हैं, फ्रांसीसी में इसकी शनाख्त ला जोकोंड के नाम से होगी। अब दिलचस्प बात यह है कि 1550 में इस इंकशाफ के बावजूद लोग इस पर यकीन करने को तैयार नहीं थे। वसारी का बयाना दुरुस्त था। बहुत से नजरियात सामने आने लगे, इस औरत के बारे में कोई और है। कुछ लोगों ने कहा कि वो लियोनार्डो डांची की माँ थी, कुछ लोगों ने कहा ये इतालवी अशराफिया की मलका की पेंटिंग है। सबसे दिलचस्प नजरिया ये था, इस पेंटिंग में डांची ने खुद को पेंट किया था कि ये पेंटिंग किसी औरत की नहीं है, लेकिन हकीकत में डांची की एक सेल्फ पोर्ट्रेट, जहां उसने तस्वर किया अगर वो औरत होती तो वो कैसा लगता। इस नज़रिए को आर्टिस्ट लीलन शवार्ट्ज ने 1987 में एक मजमून में फ़रोग दिया था। उसने डिजिटल टूल्स का इस्तेमाल किया के दरमियान ममासलत दिखाने की कोशिश करें। लियोनार्डो डांची का चेहरा और मोना लीजा की तस्वीर, इस मुंतक के साथ कोई भी दो चेहरे इन्हें एक दूसरे के ऊपर रख कर इस तरह देखा जा सकता है। लेकिन आज हम पूरे यकीन के साथ कह सकते हैं औरत ने यहाँ पेंट किया वाकई लीजा जियोकोंडो है। फ्लोरेंस में रहने वाले एक प्रोफेसर 25 साल तक इस पर तहकीक की और 2004 में इसने वाज़ेह सबूत दरियाफ्त किया। इस हकीकत को साबित करने के लिए इसने ये भी पाया डांची खानदान के दरमियान गहरे ताल्लुकात थे। फ्रांसिस्को जियोकोंडो के खानदान के साथ उसे एक रिकॉर्ड भी मिला। लीजा की शादी 5 मार्च 1495 को रजिस्टर्ड हुई।
جب لیزا 16 سال کی تھی اور فرانسسکو کی عمر تقریباً 30 سال کی تھی، اس نے پایا لیونارڈو ڈاونچی کے والد اور لیزا کے شوہر ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے تھے، اور یہ ممکن ہے یہ پینٹنگ لیزا کے شوہر نے نہیں بنائی تھی، لیکن لیونارڈو کے والد کی طرف سے پلنٹی کہتا ہے جب مونا لیزا کو پینٹ کیا گیا تھا لیزا کی عمر 24 سال تھی، اور یہ کہ اس کو پینٹ کرنے کے 2 وجوہات ہو سکتی ہیں۔ پہلی وجہ یہ کہ 1503 میں جب فرانسسکو اور لیزا نے اپنا گھر خریدا، یا دوسری وجہ یہ ہے کہ دسمبر 1502 میں جب ان کا دوسرا بیٹا پیدا ہوا۔ دوسری وجہ زیادہ امکانی معلوم ہوتی ہے کیونکہ اس سے 3 سال پہلے 1499 میں لیزا نے اپنی بیٹی کھو دی۔ پینٹنگ شروع کرنے کے 15 سال بعد وہ ابھی تک اس پینٹنگ پر کام کر رہا تھا، اس میں ترمیم کرنے اور اسے بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ 1519 میں لیونارڈو ڈاونچی کا انتقال فرانسیسی محل میں قیام کے دوران ہوا۔ بادشاہ نے اس پینٹنگ کو اپنے رائل کلیکشن کا حصہ بنا کر رکھا۔ 1757 میں جب فرانس کا انقلاب آیا، اس پینٹنگ کو محل سے باہر نکالا گیا تھا اور لوور میوزیم کے حوالے کر دیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہی وجہ ہے کہ مونا لیزا 1911 میں چوری ہوئی تھی۔ اس چوری کا ماسٹر مائنڈ ونسنزو ایروجیا تھا۔ اس نے یہ پینٹنگ اپنے 2 دوستوں کے ساتھ مل کر چرائی تھی۔ وہ ایک اطالوی نیشنلسٹ تھا۔ اس کا خیال تھا کہ یہ پینٹنگ اٹلی کی ہے، فرانس میں نہیں، اور یوں چوری کرنے کے بعد وہ اسے اٹلی لے گئے۔ ایسے مشہور پینٹنگ چرانا ایک پرخطر کام تھا، خاص طور پر جب پینٹنگ کی قیمت لاکھوں ڈالر میں تھی، لہٰذا ظاہر ہے ونسنزو نے اس چوری کے بعد محسوس نہیں کیا ہوگا۔ آئیے اس پینٹنگ کی خاصیت جانتے ہیں، یہ اتنا خاص کیوں ہے۔ سب سے پہلے مونا لیزا کو کاغذ یا کپڑے پر پینٹ نہیں کیا گیا تھا، اس کے بجائے اسے چنار کی لکڑی پر پینٹ کیا گیا تھا۔ ان دنوں یہ اطالوی مسوروں کی پسندیدہ لکڑی تھی۔ دوم، یہ پینٹنگ بڑی نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ بہت خاص سمجھا جاتا ہے کیونکہ اپنے وقت میں اٹلی میں یہ پہلی پینٹنگ تھی جس نے اس شخص پر بہت قریب سے توجہ مرکوز کی۔ ان دنوں ایسی پینٹنگ کوئی نہیں بناتا تھا۔ اگر آپ اس پینٹنگ کے کلر گریڈنگ کو دیکھیں تو یہ ایک مدھم پینٹنگ کی طرح لگتا ہے۔ یہ اتنا زرد ہے کہ ایک بار پروفیسر لیزا کو ہائی کولیسٹرول کی مریضہ قرار دیا تھا، لیکن اس کی وجوہات ہیں۔ سب سے پہلے اس پینٹنگ کے اوپر وارنش کی ایک تہ ہے تاکہ اس پینٹنگ پر نمی کا کوئی برا اثر نہ پڑے۔ چونکہ اسے لکڑی پر پینٹ کیا گیا تھا لہٰذا اسے نمی سے بچانا ضروری ہے۔ ڈاونچی نے اس پینٹنگ میں خاص ٹیکنیک کا استعمال کیا جو سفوماٹو کے نام سے جانا جاتا ہے، ملاوٹ کی ٹیکنیک۔ خاکہ کو دھندلا کرنا اور رنگوں کو ملانا سفوماٹو کی ٹیکنیک ہے۔ مونا لیزا کی چوری پر واپس آ رہا ہوں۔ معلوم ہوا کہ اس چوری کا ماسٹر مائنڈ ونسنزو لوور میوزیم میں ملازم تھا۔ ایک دن وہ میوزیم کے کسی کونے میں چھپ گیا اور رات وہیں گزاری، جس کے بعد اگلی صبح وہ پینٹنگ کے ساتھ باہر نکلا۔ اس کا خیال تھا کہ چونکہ لیونارڈو ڈاونچی ایک اطالوی تھا، یہ پینٹنگ کسی اطالوی میوزیم میں ہونی چاہیے۔ چوری کی خبر پھیلی تو اس نے پوری دنیا میں سرخیاں بنائیں، کئی جاسوسوں کو کام پر لگا دیا چور کو تلاش کرنے کے لیے، لیکن کوئی اسے تلاش نہ کر سکا۔ 2 سال تک پیروگیو نے اس پینٹنگ کو اپنے گھر میں چھپا رکھا تھا۔ اس نے سوچا کہ وہ اس کے ساتھ کیا کر سکتا ہے، ساری دنیا اس کی تلاش میں تھی۔ آخرکار وہ بے صبرا ہو گیا اور پینٹنگ بیچنے کی کوشش کی۔ اس نے یہ پینٹنگ فلورنس کی ایک آرٹ ڈیلر کو بیچنے کی کوشش کی جس کا نام تھا جیونی پوگی۔ جیونی مشکوک ہو گیا اور اس کی تصدیق کے لیے پینٹنگ پر ڈاک ٹکٹ دیکھا۔ یہ چوری شدہ پینٹنگ تھی، اسے دنیا کی سب سے مطلوب چیز فروخت کی جا رہی تھی، جس کی وجہ سے ونسنزو پکڑے گئے اور 6 ماہ قید کی سزا سنائی گئی۔ پینٹنگ کو واپس لوور میوزیم بھیج دیا گیا۔ 4 جنوری 1914 کو پھانسی دے دی گئی۔ آج یہ پینٹنگ وہاں اویزا ہے، بلٹ پروف شیشے کے پیچھے، سخت آب و ہوا کے زیر کنٹرول حالات میں، جہاں درجہ حرارت 18 ڈگری سیلسیس سے 21 ڈگری سیلسیس پر سختی سے برقرار رکھا جاتا ہے۔ شاید اس کہانی کا سب سے دلچسپ حصہ یہ ہے، صرف اس چوری کے بعد کیا مونا لیزا کی مقبولیت بڑھنے لگی اور یہ دنیا کی نمبر 1 مشہور پینٹنگ بن گئی۔ یہ ٹھیک ہے، چوری سے پہلے مونا لیزا زیادہ مشہور نہیں تھی۔ جو لوگ فن میں دلچسپی رکھتے تھے مونا لیزا کے بارے میں جانتے تھے، لیکن عام لوگ مونا لیزا کے بارے میں نہیں جانتے تھے۔ لہٰذا اگر آپ لوور میوزیم جاتے ہیں اور مونا لیزا کی پینٹنگ دیکھیں اور آپ اس کے ارد گرد لوگوں کا ہجوم دیکھتے ہیں، پھر آپ اس مقبولیت کے لیے ونسنزو کو مورود الزام ٹھہرا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔